खुश आमदीद लिसनर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो नोवेल शुरू करने से पहले एक ज़रूरी सी बात है, वो कर लेते हैं। मैंने एक नोवेल रीड की थी, आतिश दिलम, जो कि समरीन शाह की थी। तो उस नोवेल के आगे 3 पार्ट्स होने थे। तो मैंने तब कहा था कि हाँ, जब वो नोवेल आएंगी, तब उस टाइम पे आई नहीं थी, तो जब भी अवेलेबल होगी मैं उसको रीड करूँगी। लेकिन वो नोवेल ई बुक की फॉर्म में आई है। आई थिंक आप सब जानते होंगे, लेकिन नहीं भी जानते तो मैं बताती हूँ कि ई बुक वो होता है जिसमें आपको परचेज करके बुक और पढ़नी होती है। तो जब हम परचेज करके कोई चीज़ पढ़ रहे हैं, तो हमको सामने वाला कैसे अलाउ करेगा कि मैं उसको पढ़ के और यूट्यूब पे डाल दूँ। तो आप समझ रहे हो ना मेरी प्रॉब्लम क्या है। बार बार मेरे पास कमेंट आते हैं कि आप उसके नेक्स्ट पार्ट डाल दो, वो अब अवेलेबल है। अवेलेबल है, अगर है भी, वैसे तो आपको परचेज ही करनी पड़ेगी, और अगर आपको कहीं से पीडीएफ मिल भी जाती है, मुझे मिल भी जाती है, मैं तो भी अपने चैनल पे उसे अपलोड नहीं कर पाऊंगी। तो आई होप कि आपकी कंफ्यूजन जो है वो दूर हो गई होगी। सो लेट्स स्टार्ट एपिसोड नंबर 2 ऑफ यू आर माई ग्लोरी लव असकलम उज़्मा मुजाहिद। आधी रात को प्यास की शिद्दत से लुकमीर शाह को लगा था कि इसके हल्क में कांटे उग आए हों। शिद्दत प्यास की वजह से इसकी आंख खुली थी। बेध्यानी में चलते हुए जमीन पर लेटे वजूद से पांव उलझा था, तो दूसरे ही लम्हे वो नर्म व गर्म वजूद पे गिरा था। वो जो बमुश्किल रोते हुए सोई थी, इस अचानक आफताब पे हड़बड़ा उठी थी। क्या बकवास है, ये तुम्हें सोने के लिए और कोई जगह नहीं मिली थी? वो इसके ऊपर से उठते हुए दहाड़ा था, जबकि निगाह इसके सरापे में उलझी हुई थी, जो बिखरे बालों, कम ख्वाबी का शिकार गुलाबी आंखों के साथ इसकी तवज्जो के धागे खींच रही थी, जिसका बेतरतीब हुलिया लुकमीर शाह को इससे आंखें चुराने पे मजबूर कर गया था। लेकिन जो बात दिमाग पे लगी थी कि वो लड़की मगरूर थी, जो इसकी जानिब देखना गोया तौहीन समझती थी। मीरब की पलकें झुकी हुई थीं जब लुकमीर ने हाथ बढ़ा के इसकी ठोड़ी को अंगद शहादत से ऊपर उठाया था। आंखें खोलो। लुकमीर के तेज अंदाज पर इसने डरते हुए फौरा ही पलकों की झालर ऊपर उठाई थी, लेकिन इसकी आंखों से लपकते हुए शोलों को देखने की ताब न लाते हुए फिर से नजरें झुका ली थी। काश, काश कि तुम अपनी आंखों की तरह मासूम होती मीरब हयात। तुम्हें जरा भी तरस नहीं आया हम पे? एक बार तो खुद गर्जी की चादर से निकल के देखती। लुकमीर का निढाल अंदाज मीरब का दिल डुबो रहा था। वह मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं मजबूर थी दाऊजान के फैसले। क्या मैं पागल हूँ मीरा हयात? क्या मैं ये देखता नहीं हूँ कि तुम अव्वल रोज से अनाबिया शाह की जगह लेना चाहती थी? लुकमीर शाह के तंज पे जी जान से कांप उठी थी। ये झूठ है, वो मेरी बहन है। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं चाहा था कभी। वो दोनों हाथ में चेहरा छुपाए फूट फूट के रोती थी। लुकमीर को इसके रोने से सुकून मिलना चाहिए था, लेकिन वो मस्तरब हो उठा था। शायद किसी लड़की को ऐसे रोते हुए देखने का पहला अनाड़ी तजुर्बा था। अगर तुम ये समझ रही हो कि रात के इस पहर तुम्हारा ये ड्रामा देख के मैं इमोशनल हो जाऊंगा और तुम्हें बीवी की हैसियत से कबूल कर लूंगा, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती है मोहतरमा। तुम सोच नहीं सकती मुझे इस पल तुमसे कितनी नफरत महसूस हो रही है। मैं ये बात नहीं भूल सकता कि तुम मेरे सर पे मुसल्लत की गई हो, और ना ही कभी तुम्हें ये बात भूलने दूंगा। हद दर्जा बेजारियत का इजहार करते वो अपना हाथ पीछे खींचते हुए उठ के बाहर चला गया था। मीरब का दिल चाह रहा था वो कहीं ऐसी जगह पे छुप जाए जहां लुकमीर शाह के वो तर्श व तंज वाले जुमले ना हो, जहां वो इसकी कटीली निगाहों की जद में आने से बच सके। लेकिन आमान कहाँ थी? कुछ देर को सिसकती हुई वो वापस लेटने लगी थी जब वो दोबारा से कमरे में आया था। जाती सर्दियों के दिन थे, लेकिन फिर भी माहौल में छाई हुई खनकी ने अच्छा खासा सर्दी का माहौल बनाया हुआ था। लुकमीर को इस ढीठ लड़की को देखते हुए मजीद गुस्सा आ रहा था, जो अपने दुपट्टे में रात गुजारने का इरादा रखती थी। शायद उकताई हुई नजर इस पे डालते हुए वो बिस्तर पे जाके लेट गया, लेकिन करवटें बदलते बदलते निगाह फिर से इससे टकराई थी, जो बेड के किनारों की आड़ में छुपी हुई सर्दी से बचने की सही करती हुई नजर आ रही, लेकिन वो बेरहम बना हुआ आंखें मूंद गया था। सुबह वो इसके उठने से पहले ही गायब थी। नाश्ते की टेबल पे भी अमन की फाख्ता मौजूद रही थी। दाऊजान मुतमईन और खुश थे। अगले आने वाले कई दिनों में ये लुका छुपी का खेल होता रहा था। बिना जताए बिना दिखाए ही वो लुकमीर के बहुत सारे काम अपने जिम्मे ले गई थी। बारिशों के मौसम के साथ ही जाती हुई सर्दियों ने फिर से अंगड़ाई ली थी, और सर्द रातों की बासी मीरब को मौसमी बुखार ने आ जकड़ा था, लेकिन यहाँ परवाह करने वाला था ही कौन। ताऊजान पूरा दिन गांव के मसाइल में मसरूफ रहते थे, और वो आधी शब को बराए नाम ही रात गुजारने ही घर आता था।
اگر طبیعت پہ گرا نہ گزرے محترمہ تو ایک کپ چائے پلا دیں گی؟ اس دن واپس آتے ساتھ ہی چائے کی طلب ہوئی، تو اس کے علاوہ کوئی آپشن نہ تھا کہ وہ انا کو پیچھے رکھتے ہوئے اس سے چائے بنوا لے۔ میرا فورا سے کمرے سے نکلی تھی، ویسے بھی اس کے ہوتے کمرے میں رہنا سزا ہی لگتا تھا۔ چائے بنا کے کمرے میں داخل ہوئی تو اسے کسی کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف دیکھا۔ اندازہ کر سکتی تھی کہ کون ہوگا۔ اوکے، لو بات کرو میرو سے، میں تب تک چائے کے ساتھ انصاف کر لوں۔ اپنی جانب آتی ہوئی میرب کو دیکھتے اس نے سیل والا ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تھا۔ اس کے اس قدر اپنائیت والے انداز پہ وہ کھوئی کھوئی سی سیل پکڑنے لگی تھی جب لکمیر نے چائے لینے کو دوسرا ہاتھ آگے کیا تھا۔ غیر ارادی طور پہ ہی لکمیر کی انگلیاں اس کی ٹیمپریچر میں مبتلا کپ کپاتی ہوئی انگلیوں سے مس ہوئی تھیں۔ اتنی سردی میں دہکتا ہوا لمس بہت محسوس ہوا تھا، لیکن کمال نظر اندازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ چائے کا کپ تھامتے ہوئے کمرے سے ملائکہ ٹیرس پہ آ گیا تھا۔ میرب کی توقعات کے برعکس کول رمشا حیات یعنی میرب کی چھوٹی بہن کی تھی، جو اسے شادی کی مبارکباد دیتے کافی خوش نظر آ رہی تھی۔ لکمیر کا باقی کزنز کے ساتھ ریلیشن کافی دوستانہ تھا، ماں سوائے اس کے جس نے کبھی میرب کی کمگو طبیعت کی وجہ سے اس سے زیادہ بات نہیں کی تھی۔ جتنا وہ اس کے بارے میں جانتا تھا وہ انابیہ کی زبانی ہی جانتا تھا۔ وہ چائے کے سپ لیتے ہوئے مسلسل اسے ہی دیکھے جا رہا تھا، جو اورنج رنگ میں اپنی ہلکی سانولی گندمی رنگت کے ساتھ گرم سوٹ میں کافی جاذب نظر لگ رہی تھی۔ اس کی نظروں کے ارتکاز سے بے چین ہوتی ہوئی میرب نے کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد کول بند کرتے اس نے موبائل لکمیر کے سرہانے رکھا اور کپ واپس کچن میں رکھنے کے بعد اپنی مخصوص جگہ پر آتے ہی سونے کے لیے لیٹی تھی۔ سردی کافی ہے آج، اسی لیے بہتر ہے کہ بستر پہ آ کے لیٹ جاؤ، کہیں مر مرا گئی تو اس کا حساب بھی مجھے ہی دینا پڑے گا تمہارے داؤ جان کو۔ کمرے میں اس کی سرد آواز گونجی، پر وہ ایسے ہی پڑی رہی تھی۔ اس کا کیا بھروسہ کب پھر سے جلادی شکل میں جاتے اسے کمرے سے ہی نکال دے۔ میرے خیال سے میں فارسی نہیں بول رہا ہوں محترمہ، دوبارہ مجھے کہنا نہ پڑے، اگلی سانس لینے سے پہلے مجھے بستر پہ نظر آؤ۔ وہ حکم دیتے اپنی جانب کی لائٹ آف کر گیا تھا۔ میرب پہ تو جیسے خوشی مرگ جیسی کیفیت طاری ہوئی تھی، مطلب کہ وہ اس کے وجود سے اتنا بھی لاپرواہ نہیں تھا، تبھی اصرار پہ مائل تھا۔ بنا کچھ بولے وہ خاموشی سے اٹھتے اس کے پہلو میں آ کے لیٹی تھی۔ ایک انجان خوشبو لکمیر کے گرد مہکی تو وہ درد کی شدت محسوس کرتے ہوئے سختی سے آنکھیں میچ گیا تھا۔ ایک ہی بستر پہ ہونے کے باوجود اس نے کمفرٹر تک اس سے شیئر نہیں کیا تھا، لیکن میرب کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ اتنی سردی میں ٹھنڈے فرش سے نرم بستر تو میسر آیا تھا۔ کچھ دیر پہلے رکی ہوئی بارش نے پھر سے برسنے کا سلسلہ شروع کیا تو سردی کی شدت سے ٹھٹرتے ہوئے وجود نے لکمیر شاہ کی تمام حسیات کو بیدار کیا تھا۔ اس نے کروٹ بدلے اسے دیکھا، جو دوسری جانب رک کیے کسی گٹری کی مانند سمٹی ہوئی تھی۔ جانے کس احساس کے تحت لکمیر نے اس کے نازک وجود کو شانوں سے پکڑ کے اس کا رخ اپنی جانب کیا تھا۔ آگ بنے وجود سے نگاہ چرائے اپنا آدھا کمفرٹر اسے اڑایا تھا اور وہ شاہ کی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ میں کسی بلی کے بچے کو بھی سردی میں مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، اور پھر تم تو داؤچان کی لاڈلی ہو، اگر شکایت لگا دی تو میرے لیے مسئلہ پیدا ہو جائے گا۔ اسے میری کمزوری سمجھ لو کہ مجھے اس وقت تم سے بھی ہمدردی ہو رہی ہے، اس سے زیادہ کی امید مجھ سے مت رکھنا، انتہائی سرد مہری سے کہتے اس نے رخ موڑ لیا تھا۔ میرب کے لیے تو یہ نوازشات بھری ہوئی رات تھی کہ زمین سے بستر اور پھر اس کے آرام کی خاطر اپنا کمفرٹر شیئر کرنا۔ دل دھڑکا تو دھڑکنیں اس ظالم شخص کا ورد کرنے لگی تھیں۔ ساری حسیات پہلو میں لیٹے ہوئے شخص پہ مرکوز تھیں۔ ڈر تھا اگر سوتے ہوئے کوئی گستاخی ہوئی اور لکمیر کی نفیس طبیعت پر گرا گزری تو۔ انہی وہموں میں مبتلا کب آنکھ لگی کچھ ہوش ہی نہ تھا۔ لکمیر کی آنکھ عجیب سے احساس سے کھلی تھی۔ آنکھ واقعی سچویشن کا اندازہ کرنا چاہا تو سانسیں منجمد ہوئی تھیں۔ وہ سردی کی شدت سے پناہ ڈھونڈتی ہوئی اس کے کافی قریب آ چکی تھی، اتنی کہ اپنی شہ رخ پہ اس کی بخار کی شدت سے ناہموار ہوتی ہوئی سانسوں کا ارتعاش وہ بخوبی محسوس کر سکتا تھا۔ نائٹ بلب کی روشنی میں سبھی پیشانی جسے اس نے ہمیشہ نماز اسٹائل میں دوپٹہ اوڑھنے کی وجہ سے ڈھکا ہوا دکھا تھا، سوتے میں کہیں دوپٹہ سرکنے کی وجہ سے بالکل واضح تھی۔ وہیں ناگن جیسی زلفیں لکمیر کے سینے پہ بکھری ہوئی تھیں۔ رات کی تنہائی اس پہ ایک مستحکم حیثیت سے موجود وجود اس کا ایمان ڈگمگانے لگا تھا۔ سارے نفرت کے دعوے کمزور پڑنے لگے تھے۔
مخالف صنف عالم مدہوشی میں بھی اپنی جانب متوجہ کرنے کے تمام ساز و سامان سے لیس نظر آئی تو وہ ذرا سا کوہنی کے بل اوپر ہوتے ہوئے اسے خد و خیال کو چھونے لگا تھا۔ ہتھیلی کی پشت سے اس کے بھرے بھرے رخساروں کو چھوا تو وہ انجانے لمس پہ تھوڑا سا کسمساتے ہوئے مزید اس کے قریب ہوئی تھی، جبکہ اس کے نفیس قدرتی نقوش اس کی توجہ کے دھاگے سمیٹ رہے تھے۔ اس کے وجود کی حشر سامانیوں کی بے ترتیبی لکمیر کی سانسیں الجھا رہی تھی۔ اس نے ہمیشہ میرب کو سمٹے ہوئے روپ میں ہی دیکھا تھا، اور اس وقت اس کا یہ انداز امتحان ہی تو تھا جس سے نظریں چرائے وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اگر وہ مزید اس کے قریب رہتا تو شاید اپنی انا اور اس کی عزت نفس کو بھی رون دیتا۔ سگریٹ سلگاتے ہوئے باقی کی رات ٹیرس پہ گزاری تھی۔ اندر کی آگ اتنی تھی کہ باہر کے موسم سے فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ مؤذن کی پہلی صدا پہ وہ چپ چاپ آ کے اپنی جگہ پہ لیٹا تھا۔ جب اس نے سوئے ہوئے حواسوں میں اپنے پہلو کو خالی ہوتا ہوا محسوس کیا تھا، جو یقیناً نماز کی پابندی کے لیے وہاں سے اٹھ کے گئی تھی۔ سین چینج۔ حویلی میں پرمزمل طبیعت کا شکار لکمیر شاہ اس وقت مزید تنہائیوں کا شکار ہوا تھا جب انابیہ کے رابطے میں کمی آنے لگی تھی۔ کبھی پڑھائی تو کبھی دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کا بہانہ کرتے ہوئے تقریبا رابطہ ختم کرتی ہوئی انابیہ لکمیر شاہ کی ذات کو شکوک کی زد میں دے رہی تھی۔ جب دل کے ہاتھوں مجبور ہوتے وہ داؤ جان کی رپورٹس لے کے انگلینڈ کے معروف ڈاکٹر سے ڈسکس کرنے کے بہانے وہاں آ گیا تھا۔ اسے سامنے دیکھتے ہی وہ شوق جیسی کیفیت میں اپنے سامنے ٹھہرے ہوئے لکمیر کو دیکھ رہی تھی۔ کیا یہ تم ہو؟ میں یقین نہیں کرنا چاہتی کہ یہ کوئی الوژن ہے، خواب ہے لکمیر شاہ، اور میرے چھونے سے سب ختم ہو جائے گا۔ انابیہ شاہ نے سختی سے آنکھیں میچی تھیں، کبھی یہ خواب ٹوٹ نہ جائے۔ جب اس کے کانوں کی لو کو چھوتی ہوئی گرم سانسیں اسے ہوش میں لائی تھیں، وہ اس کا مومی ہاتھ پکڑتے ہوئے اپنے چہرے پر پھیرتے ہوئے شیو کے کٹس چبھونے لگا تھا۔ لکمیر! وہ نیم سرگوشی میں لب وا کیے اس کا نام لینے کی جسارت کرتے ہوئے ٹوٹی ہوئی ڈالی کی طرح اس کے سینے سے لگی تھی۔ اتنے دنوں کی جدائی پہ حوصلہ ٹوٹا تھا، یا کچھ اور تھا جو وہ اس کے سینے میں پناہ ڈھونڈتے ہوئے رو دی تھی۔ ملن کے دیپ بھی رلا رہے تھے اور جدائی کی گھڑیوں نے بھی رلایا تھا۔ عجیب شے تھی یہ محبت بھی۔ لکمیر اس کی بے خودی کو دیکھتے ہوئے اندر تک شانت ہوا تھا، مطلب کہ وہ آج بھی لکمیر شاہ کی دیوانی تھی۔ پردیس اور یورپ کی آزاد فضاؤں نے اس پہ کوئی اثر نہیں چھوڑا تھا، وہ سب اس کے اندیکھے وہم تھے کہ انابیہ شاہ بدل گئی تھی۔ شاید محبت ایسی ہی ہوتی ہے جو اپنے سے جڑے انسان کے لیے حد درجہ پوزیسو اور وہمی کر دیتی ہے۔ داؤ جان بھی آئے ہیں کیا تمہارے ساتھ؟ وہ اس سے شکووں کی بہتات کرتے ہوئے تھکی تو سر اس کے سینے سے اٹھائے خود کو کمپوز کیے باہر کی جانب بڑھنے لگی تھی۔ اپنی بے اختیاری اور پوزیشن کا احساس چہرہ سرخ کر رہا تھا جب لکمیر نے اسے دوبارہ سے کھینچتے ہوئے دیوار کے ساتھ لگایا تھا اور خود بھی اس کے قریب لگ کے کھڑا ہوا تھا۔ مجھے محسوس کرنے دو انابیہ شاہ کہ آج 6 مہینوں بعد تم میرے سامنے ہو، میں تمہیں چھو سکتا ہوں۔ چہرہ اس کے ہونٹوں کے قریب کیے انگشت شہادت سے اس کے رخساروں کا احاطہ کیا تو وہ اس آشنا لمس پہ پلکیں جھکا گئی تھی۔ لکمیر اس کی اس ادا پہ دیوانہ ہوتے اس پہ جھکا تھا۔ لکمیر کی جسارتیں بڑھنے لگی تھی۔ اتنے دن بعد من پسند شخص کا لمس میں سر آتے ہی شدت سے اس کی پیاس جاگی تھی۔ وہ اس کا محرم نہیں تھا، لیکن دل کو یقین تھا کوئی خالص سماج درمیان میں نہ آتا تو ان کی محبت میں کوئی امتحان کیوں حائل ہوگا۔ تبھی اس نے خود کو روکنے کی بجائے اسے سپردگی کا احساس دیتے ہوئے لبوں سے اس کو چھوا تو وہ جیسے جی اٹھا تھا۔ قطرہ قطرہ اس کی سانسوں کی مہک خود میں اتارتے وہ بے خود سا اس کے دائیں بائیں ہتھیلیوں کو جمائے انابیہ شاہ کے دونوں ہاتھوں کو سختی سے اپنے مضبوط ہاتھوں کی گرفت میں جکڑے ہوئے تھا۔ جب وہ خود کو سیراب کرتے ہوئے نڈال ہوتی اس کے شانے سے سر ٹکا گئی تھی۔ بہت یاد کیا ہے میں نے لکمیر تمہیں، جانتے ہو تمہاری قربت کی چاہ اکثر بے کل اور اداس رکھتی ہے مجھے۔ انابیہ شاہ کو تمہاری یادوں نے پہرو رلایا ہے۔ وہ اس کی باتوں پہ منوین یقین کر سکتا تھا کیونکہ اس نے بھی ایسے ہی بے کیف دنوں کی دوری سہی تھی۔ شبنمی رات بھیگنے لگی تھی جب وہ گئے دنوں کی باتوں میں یادوں میں کھو گئے تھے۔ لکمیر اکیلا ہی یہاں آیا تھا۔ انابیہ شاہ کے لبوں سے مسکان چپک کے رہ گئی تھی، لیکن جو چیز لکمیر کو بری لگی تھی وہ اس کا برملا اظہار کر گیا تھا۔ انو، مجھے یہ تمہاری ڈریسنگ بالکل پسند نہیں آ رہی ہے۔ میرے خیال سے پاکستانی ڈریس تم پہ بہت زیادہ جچتی ہے میری جان۔ شرٹ سے جھانکتا ہوا اس کا دودھیا وجود
पिंडलियों से ऊपर आती हुई जीन्स, किसी किस्म के दुपट्टे से नाबलदार अनाबिया शाह को देखते ही लुकमीर का पहला एतराज उठा था, जो इसके बचपन के साथी के नफ्स के लिए आजमाइश था। तो भला औरों को नहीं रिझाता होगा? ओह गॉड लुकमीर, प्लीज डोंट बी ओवर रिएक्ट। ये पाकिस्तान नहीं है जहां लोग आपको सर तपैर नमूना समझ के घूरते रहें। मेरी जान, ये यूरोप है, यहाँ सब इजी वे में रहते हैं, और मैं भी ऐसी ड्रेसिंग में ही कंफर्टेबल फील करती हूँ। जैसा देश वैसा भेस। ये फरसुदा जहनियत कम से कम, मैं तुमसे ये सब एक्सपेक्ट नहीं करती हूँ जाना। वो लुकमीर के रुखसारों पे हाथ रखते हुए मासूमियत से बोली थी, जब वो इसकी अदाओं पे बेबस हुआ था, जो अपना आप मनवाने के हुनर से आशना थी। जाने क्या जादू है इन हाथों में, सब कुछ भुला देते हैं। वो बेबसी का बरमला इजहार करने लगा तो अनाबिया खुल के मुस्कुराई थी। शाम में मेरे एक फ्रेंड के घर पार्टी है, तुम चल रहे हो मेरे साथ? ओके। वो इसे ऑर्डर देते हुए खड़ी हुई थी। इस वक्त वो लुकमीर के कमरे में थे जब लुकमीर ने इसे हाथ से पकड़ते हुए अपनी जानिब खींचा था। वो कटी शाख की तरह इसकी गोद में गिरी थी। मेरे सब्र का इंतजार बहुत जानलेवा होने लगा है अनु। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं मामू और फुप्पो से बात करूं हमारे रिश्ते के लिए, या दाऊजान से? हसीन महबूब पहलू में था, तारों भरी शब में गजब की कुर्बत गुस्ताखियों पर माइल कर रही थी। जब भी अंगद शहादत इसकी मांग की सीध में नाक और फिर लबों तक का अहाता करने लगी थी। ओ गॉड लुकमीर, प्लीज, क्या हो गया है? अभी तो पूरी जिंदगी पड़ी है इन खामखा के मियाँ बीवी वाले चोंचलों को उठाने के लिए। तुम्हें पता है यहाँ लोग शादी से पहले लिविंग रिलेशन में रहते हैं। अगर तो एक दूसरे में अंडरस्टैंडिंग सही से रह जाए तो शादी कर लेते हैं, अदरवाइज अपने बेटर वन की तलाश में वो मुख्तलिफ लोगों के साथ टाइम स्पेंड करते रहते हैं। वो लुकमीर की उंगलियों को होठों में दबाए बोली थी, जबकि इसका जवाब लुकमीर को उलझन में मुब्तला कर रहा था। अनु, हम में और इनमें बहुत फर्क है यार। अंडरस्टैंडिंग शादी को किसी खड़ाक की मानित प्रिटेंड करता है, जबकि हम, ओ गॉड, क्या सच में लुकमीर तुम इतनी खूबसूरत तन्हाई को इन टिपिकल पाकिस्तानी दकियानूसी सोच वाले लोगों की तरह प्रिटेंड करके जाया करोगे? तो मैं तुम पे अफसोस ही कर सकती हूँ, वो निरूठे अंदाज में कहते हुए खड़ी हुई थी। जब इसकी नाराजगी का सोचते ही लुकमीर की जान पे बनी थी। इसे एहसास हो रहा था कि इस वक्त वो इसकी तलब में यहाँ थी और वो इसे नाराज कर रहा था। क्या इसके लिए इतना काफी नहीं था कि आज भी इसका नशा लुकमीर शाह था? तो इस बात से क्या फर्क पड़ना था? वो अपनी लो मेंटेलिटी को कोसता रह गया था और जाती हुई अनाबिया को कलाई से थामे लुकमीर ने इसे फिर से खींचे खुद पे गिराया था। कमरे में जोमानी खामोशी छाई थी जब वो इस पे झुकते हुए अपने होठों से इसे सराप करने लगा था। अनाबिया के लुकमीर के वजूद पे रेंगते हाथ इसकी शर्ट उतारने पर माइल नजर आए थे। इसने अनाबिया के हाथ थामे इन्हें नामहसूस अंदाज में लबों से लगाते हुए चूमा था। गैर इरादी तौर पे वो अनाबिया को हदूद में रखना चाह रहा था। वो बिना एक मुस्तहकम रिश्ते के माशराती बाड़े फैलांग नहीं सकता था। लुकबीर, तुम तो कहते हो कि मैं तुम्हारे वजूद का हिस्सा हूँ, फिर ये बेरुखी क्यों? इसे लुकमीर का जान छुड़ाता हुआ अंदाज पसंद नहीं आया था। अनु, तो फिर मान जाओ ना शादी के लिए। हम वो नहीं बन सकते मेरी जान जो हम हैं ही नहीं। शादी के बाद चीजें और बेहतरीन और हर तरह की बंदिश से आजाद हो जाएंगी। वो इसे हर हाल इस बार राजी करना चाहता था कि तन्हाई इसे भी काट खाने को दौड़ती थी। अब अनाबिया के कदमों के बहकने का एहसास गालिब आ रहा था। क्या शादी ही सब कुछ है? मेरी फीलिंग्स कुछ नहीं? तुमने प्रॉमिस किया था ना लुकमीर कि तुम हमेशा वही करोगे जो मैं चाहूंगी, तो क्या तुम मुझे अपना आप सौंप नहीं सकते? अनाबिया इसका हाथ थामे अपने सीने पे जमा गई थी। महसूस करो लुकमीर इन धड़कनों को, इनकी बातें सुनो, जहां सिर्फ तुम्हारे नाम की सदा है। और तुम इतने बेयकीन हो आखिर क्यों? क्या तुम्हें एतबार नहीं रहा है मुझ पर, जबकि तुम भी जानते हो कि मेरी हर सांस पे तुम्हारा नाम ही नक्श किया गया है? वो जादूगरनी इसे अपने लफ्जों के जाल में जकड़ने लगी थी। अनाबिया शाह, लुकमीर शाह, सर ता पैर तुम्हारा है, पूरे वजूद पे तुम्हारा ही कब्जा है। तुम जान भी मांगोगी तो तुम्हारी है। वो इसे एतमाद की डोर थमाते हुए इसके जज्बात को मजीद भड़का गया था। वो इसके लबों को हल्का सा छूते हुए खड़ी हुई थी। तो आज रात तुम अनाबिया शाह को अपना बनाने से नहीं रोकोगे? लुकमीर, मैं पार्टी के लिए तैयार होके आती हूँ। कातिल मुस्कुराहट इसकी जानिब उछालते हुए वो चली गई थी, जबकि इसके जाते ही लुकमीर के मुस्कुराते हुए लब सख्ती से आपस में पेवस्त हुए थे। जाने क्यों दिल में ये वहम बैठ गया था कि वो इसकी अन्नू नहीं रही है। इसका बेबाक अंदाज इसे वो मशरकी हया नहीं देता था। पके पकाए फल की तरह गोद में गिरती औरत से इसका दिल उचाट होने लगा था। मोहब्बत थी, पर वो इसे इज्जत से अपनाना चाहता था।
وہ بے لگام تھا، انابیہ کو اس حد تک لانے میں خود کو بھی رگیدنے لگا تھا، پر معلوم نہ تھا کہ وہ تو کب سے محبت کے ادب و آداب کی حدود سے باہر آ چکی ہے۔ وہ حد درجہ ڈسٹرب ہو رہا تھا۔ 2 دن میں محبت کا نشہ اترا تو چیزیں کھل کے سامنے آ رہی تھیں۔ اس کا بار بار لکمیر سے حد درجہ قربت پہ مائل نظر آنا، ہر حد توڑنے کی جستجو جانے کیوں اسے بہکنے کا شبہ دے رہی تھی۔ وہ سر جھٹکتے ہوئے اپنی سوچوں کو وہم قرار دیتے اس کا من پسند حلیہ اپنائے ریڈی ہوا تھا، جبکہ سلیو لیس ٹاپ، شارٹ شرٹ جو ہاتھ اوپر کو اٹھانے سے اس کے وجود کے خد و خال کو ظاہر کر رہی تھی، لکمیر اپنے ہزار اعتراضات کے باوجود کڑوے گھونٹ پی کے رہ گیا تھا۔ جانتا تھا وہ ایک بار پھر سے اسے دقیانوسی سوچ کا تانا دے دے گی۔ پارٹی کلب کے بجائے گھر میں ہی رکھی گئی تھی۔ انابیہ کے دوستوں میں لڑکی لڑکوں میں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی دوستوں کی آنکھوں میں لکمیر کے لیے ستائش بازی تھی، جو مشرقی روڈ مین پہ پوری طرح سے فلیٹ ہونے کی کوشش میں تھی۔ بے ہنگم میوزک، سرے عام شراب میں دھت لوگ لکمیر کو عجیب وحشت میں مبتلا کر رہے تھے۔ کبھی ان چیزوں کی عادت جو نہ تھی، لیکن وہ انابیہ کی وجہ سے سب سہنے پہ مجبور تھا۔ چیئرز، جام اٹھائے شور مچاتے لوگوں سے تنگ آتے ہوئے وہ ایک کونا پکڑ کے بیٹھ گیا تھا۔ ہائی جنٹلمین، کم آن سنگر، انابیہ کی دوست مارتھا تھی، جو اسے اپنے ساتھ آنے کی آفر کر رہی تھی، جو کہ لکمیر نے سائشتہ انداز میں دی تھی۔ شراب میں لتھڑے نیم برہنہ وجود میوزک کے ساتھ ساتھ تھرکتے آہستہ آہستہ اپنی ہوس مٹانے کو غائب ہونے لگے تھے۔ مجمع کو کم ہوتے دیکھ کر وہ اسے ڈھونڈنے لگا تھا جو جانے کہاں غائب ہو گئی تھی۔ وہ بار والے حصے سے پیچھے کی جانب بڑھا تھا جب اس مدھم سرگوشی نے اسے چوکایا تھا۔ رومن، جو تمہارے میں نشہ ہے وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ لکمیر نے ایک بے یقین نگاہ سامنے ڈالی، جہاں وہ ناقابل برداشت حالت میں رومن کے گلے کا ہار بنی ہوئی تھی، جبکہ اس کے ہاتھ انابیہ کے خد و خال میں الجھے ہوئے تھے۔ یو آر مائی لکی چارم مائی گرل۔ رومن ذرا سا اس کی طرف جھکا، وہیں لکمیر کے ضبط کی تنابیں ٹوٹی تھیں۔ ایک جھٹکے میں اس نے انابیہ کو اس شخص سے الگ کرتے ہوئے تھپڑ دے مارا تھا۔ ہے یو، آئی ول کال پولیس، ہاؤ ڈیئر یو سلیپ مائی گرل فرینڈ، یو بلڈی ایڈیٹ۔ نشے میں دھت رومن اسے گالیاں بکنے لگا تھا، جبکہ انابیہ کے حواس پوری طرح سے بیدار ہوئے تھے۔ اس کا جھوٹا بھرم ٹوٹ رہا تھا۔ وہ اپنی آزادی کی چاہ میں بھی لکمیر شاہ سے دستبردار نہیں ہو سکتی تھی کہ ہر حال میں وہ اس کی فرسٹ چوائس تھا۔ لکمیر یہ مجھے یہاں لے آیا تھا زبردستی۔ شاید اس نے میری ڈرنک میں کچھ ملایا ہے۔ او گاڈ، میرا سر۔ وہ سر کو پکڑتے ہوئے زمین پہ بیٹھی تھی جب وہ اس کی طرف بڑھا تھا۔ تم ٹھیک ہو نا انو؟ وہ اس کی معصومیت کا دیوانہ اس پہ یقین کیے بیٹھا تھا۔ انابیہ کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسوؤں نے پل میں اسے موم کیا تھا۔ وہ رومن کو بے تحاشا پیٹتے ہوئے اسے اٹھائے گھر لے آیا تھا۔ سد شکر قیوم شاہ اور مریم شاہ گھر پہ نہیں تھے، ورنہ اسے اس حالت میں دیکھتے یقینا افسوس ہوتا انہیں۔ لکمیر، تم یہی رہو نا میرے پاس؟ وہ اسے جاتا ہوا دیکھ کے ہاتھ تھامے بولی تھی۔ نہیں انابیہ، تم شاید اس وقت ہو رہی ہو، میرا چلے جانا ہی بہتر ہے، ہم صبح بات کرتے ہیں۔ وہ نرمی سے اس سے ہاتھ چھڑاتے ہوئے بولا تھا۔ آنکھوں کے سامنے بار بار پارٹی کا منظر گھوم رہا تھا، دل میں شکوک بیدار ہونے لگے تھے۔ انابیہ اس شخص کے ساتھ اپنی مرضی سے موجود تھی، لیکن اپنی پوزیسو طبیعت سے خوب آگاہ تھا، تبھی وہم قرار دیتے ہوئے سر جھٹکا تھا۔ لکمیر، اگر تم یہاں نہ آئے دین آئی پرومس میں خود کو کچھ مار دوں گی۔ اس کی لڑکھڑاتی دھمکی پہ وہ بے بس سا اس کے پاس بیٹھا تھا جو وہ اس کی گود میں سر رکھ گئی تھی۔ ایک ناگوار مہک نے لکمیر کو تیش دلایا تھا۔ اتنا کیوں پیا تھا جب دماغ پہ چڑھتی ہے؟ وہ اور تو کچھ نہیں کہہ سکا تھا، تبھی دبے لفظوں میں اس کی حالت کے پیش نظر چیخا تھا۔ یہ تمہارے بعد میری بہت اچھی دوست بن گئی ہے، اکثر وجود کی چاہ مٹا دیتی ہے لکمیر۔ تو تمہاری یادیں جب مجھے بے بس کرتی تھی تو میں اس کا سہارا لیتے لیتے عادی ہونے لگی ہوں۔ شاید تمہارا ساتھ ہی اس لت سے آزاد کرا دے مجھے۔ اس نے سارا الزام لکمیر شاہ پہ لگاتے ہوئے اپنی صفائی میں بہانے گھڑے۔ لکمیر نے اس کے چہرے سے نظریں ہٹائے رخ موڑ لیا تھا۔ اتنے پاس ہو کے بھی دور کیوں ہوں؟ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام گئی تھی، جبکہ اس کی اٹھی شرٹ کے قیامت خیز منظر لکمیر شاہ کو نظریں چرانے پر مجبور کر گئے تھے۔ لکمیر، یہ اتار دوں میں گرمی؟ اس کا ہاتھ اپنی شرٹ کی جانب بڑھا تو اس کی ڈیمانڈ سنتے لکمیر کا ضبط ٹوٹا تھا اور اس کا سر اپنی گود سے ہٹاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ گڈ نائٹ انو، صبح بات ہوگی، جسٹ ریلیکس۔
संजीदा अंदाज में कहते हुए एक मोहब्बत भरा लम्स इसकी पेशानी पे रख्म करते हुए वो इसके कमरे से निकल गया था। इसकी बढ़ती हरकतें लुकमीर के सब्र को खत्म कर रही थीं। इसने डिसाइड कर लिया था कि वो सुबह मरियम फुप्पो और मामू से इस बारे में दो टुक बात करेगा। ऐसा ना हो कि लंदन की आज़ादी की चाह में वो अपनी इज्जत खो दे, क्योंकि जिन्हें वो दोस्त कहती थी अनाबिया इनमें सेफ नहीं थी, वो देख चुका था। तमाम रात वो जहरीली सोचों के हिसार में रहा था कि अब इसे ही कुछ करना पड़ेगा, दाऊजान से बात करे, लेकिन इसकी इज्जत को मकदम जाना था। इसके किरदार पे उंगली उठती तो ये लुकमान शाह को गवारा ना था, पर वो नहीं जानता था कि अनाबिया शाह तो इस गंदे माशरे में कदम कदम धसी थी, जिससे निकलना इतना आसान न था, क्योंकि इसे हवेली की दीवारें कैद लगती थी और यहाँ वो आजाद फिजाओं की बासी बन चुकी थी। सीन चेंज। हमको किसके गम ने मारा, ये कहानी फिर सही। किसने तोड़ा दिल हमारा, ये कहानी फिर सही। दिल के लुटने का सबब पूछो न सबके सामने, नाम आएगा तुम्हारा, ये कहानी फिर सही। नफरतों के तीर खाकर दोस्तों के शहर में हमने किस किस को पुकारा, ये कहानी फिर सही। ताक में दुश्मन भी थे और पुश्त पर अहबाब भी, पहला पत्थर किसने मारा, ये कहानी फिर सही। क्या बताए प्यार की बाजी वफा की राह में, कौन जीता कौन हारा, ये कहानी फिर सही। इस दिन के बाद से लुकमीर और मीरब के दरमियान हल्की फुल्की सी गुफ्तगू होने लगी थी। अपनी जरूरतों की खातिर अक्सर ही वो इसे पुकारने लगा था। जब जब अनाबिया की याद गालिब आती वो घबरा के बेवजह ही मीरब को अपनी सोचों में ला रखता, इसे अपने कामों में उलझाए ज्यादा से ज्यादा अपने पास रखता था। अगर अनाबिया शाह इस खानदान का हिस्सा ना होती तो शायद वो मीरब के वजूद से कन्नी कतरा के भाग जाता, लेकिन रिवायतों की पासदारी करते हुए लुकमीर शाह की जात कई टुकड़ों में बट गई थी। तभी दाऊजान ने इन दोनों को मजीद करीब रहने का मौका फराहम करते हुए इंग्लैंड जाने का फैसला किया था। दाऊजान ने अपने इंग्लैंड जाने का फैसला सुनाया तो वो दोनों ही अपनी अपनी जगह अजीब मखमसे का शिकार होते नजर आए थे। मीरब तो दाऊजान के हिसार में आते ही रो दी थी, कभी दूर जो नहीं हुई थी। इकलौते साहिबान थे वो इसके, अगर इन्हें कुछ हो गया तो कौन जाने कहाँ का गुब्बार कहाँ पे निकल रहा था। अरे भाई, आज नहीं तो कल जाना ही था ना, फिर ये उदासी क्यों। इलाज नहीं कराऊंगा तो एक दिन बिस्तर पे पड़ जाऊंगा और तुम लोगों के बच्चे देखने की ख्वाहिश दिल में ही लिए दुनिया से जाने का अभी मेरा कोई मूड नहीं है। इन्होंने मीरब को खुद से लगाया था और बात को मजाक का रंग दे गए। इसका चेहरा सुर्ख पड़ा था। लुकमीर की निगाहों से छुपने की बेहतरीन जगह दाऊजान का सीना ही था। पर दाऊजान, लुकमीर है ना मेरी जान तुम्हारा मुहाफिज, तुम्हारा दोस्त, और शोहर भी तो साहिबान होता है, फिर डरने की क्या जरूरत है। दाऊजान की बात पे वो सर भी नहीं उठा पा रही थी जिसे वो इसका दोस्त गर्दान रहे थे। वो तो शायद इसे छोड़ जाने के मौके की तलाश में था। वो इसे अलग करते हुए बाहर की तरफ चल पड़े थे। लुकमीर भी इनके बराबर में चल रहा था। जाने वो इसे क्या कुछ कह रहे थे। अगले दिन की फ्लाइट से दाऊजान इंग्लैंड चले गए थे, जबकि इनके जाते ही हवेली में सन्नाटे बोलने लगे थे। दाऊजान के जाने से तो जैसे लुकमीर को आजादी मैसर आई थी, वो अक्सर ही घर से गायब नजर आता था। मीरू की जिंदगी में उदासी पंजे गाड़े बैठी थी जब अनाबिया की कोल ने इस सकूत में पहला पत्थर मारा था। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो आखिर मेरे साथ, वो जख्मी शेरनी की मानित दहाड़ी थी। शट अप, जस्ट शट अप। मीरब, तुम मेरी उतरन पहनने वाली मेरा बरता हुआ शख्स उड़ोगी। तुम आस्तीन का सांप लड़की, अपनी औकात दिखा दी ना तुमने। आखिर आवारा बच्चलन माँ की बच्चलन बेटी। अनाबिया के सख्त अल्फाज बर्ची की तरह इसके सीने में चुभे थे। अनु प्लीज, मैंने दाऊजी की खुशी के लिए ये सब किया था। वो तुम्हारा है। लुकमीर शाह सिर्फ अनाबिया शाह का है। दिल दुख से भरा हुआ था तो जबान पे लुकमीर शाह के ही अल्फाज थे। ड्राइंग रूम में दाखिल होते हुए लुकमीर के पांव इसकी गिड़गिड़ाहट पर मंजमद हुए थे। हाँ, वो सिर्फ मेरा है। मैं आ रही हूँ पाकिस्तान। तुम्हें लुकमीर की जिंदगी से जाना होगा, हमेशा हमेशा के लिए। मीरब शाह वो सिर्फ मेरा है, मेरे लिए है। जानती हो ना तुम, बचपन से ही इसकी जिंदगी का महवर व मरकज सिर्फ और सिर्फ अनाबिया शाह रही है। तो मीरब हयात कल भी इस हवेली के मंजर में मिसफिट थी और आज भी कहीं नहीं हूँ। ओके, याद रखना, अपनी औकात से बाहर जाने वालों को इनकी औकात पे लाना जानती है अनाबिया शाह। अनाबिया अपना हतमी फैसला सुनाते हुए कॉल बंद कर गई थी। कितनी देर वो रिसीवर हाथ में थामे ही गुमसुम बैठी रही थी। जो मैसर ही नहीं था, इसे छिन जाने का क्या गम। वो इसे गलत समझ रही थी,
लुकमीर शाह इसे गलत गर्दान रहा था। भला वो क्यों इनकी जिंदगी में आएगी? ताऊजान की ख्वाहिश थी कि इन्हें अपनी जिंदगी का भरोसा नहीं है। वो तो हमेशा से पाबंद रही। अगर लुकमीर शाह चाहता तो बगावत कर सकता था। फिर सारे जुर्म मेरा हयात के हिस्से में ही क्यों? वो सिसकी थी जब इसके पीछे ठहरे हुए लुकमीर शाह ने इसे शानों से पकड़ के इसका रुख अपनी जानिब किया था। एक करंट की लहर मीरब के वजूद में दौड़ गई थी और खतावार की तरह से फिर से सर झुका गई थी। तुम कौन होती हो इस चीज का फैसला करने वाली कि लुकमीर शाह पे किसका हक है? क्या तुम्हें मैं कोई कठपुतली नजर आ रहा हूँ जहां तुम मेरी जात को अपनी मन मर्जी से चलाओगी? हाँ, या फिर लुकमीर शाह से आजादी हासिल करके तुम अपनी पसंद का जहां आबाद करना चाहती हो? लुकमीर शाह की आवाज पे इसने झटके से सर उठाया। वो इसकी जात को रगेड़ रहा था, इस पे इल्जाम लगा रहा था जो खुद दिन रात किसी और की मोहब्बत का दम भरते हुए इसके हिज्र में तड़प रहा था। सांवली रंगत पर सिया आंखें मोतियों से भरी हुई थी। मैं वो अनाबिया अनाबिया शाह और ना ही मीरा हयात। मेरी जात इन दोनों के झोल से बाहर की है। खबरदार, अगर तुमने आइंदा मुझे किसी के साथ डिस्कस किया तो आइंदा लुकमीर शाह का नाम किसी हवाले से भी तुम्हारी जबान पे नहीं आना चाहिए। वो इसका बाजू पकड़ते हुए जोर से झटक गया था। मीरब को लगा शायद इसका बाजू धड़ से ही जुदा हो गया है। इसने पलकें झुका ली, गोया ये इल्जाम भी इसके सर था, जबकि ये इसने खुद ही बोला था शादी की पहली रात। लुकमीर ने एक सुलगती निगाह उंगलियां चटकाती हुई मीरब पे डाली, जो बनारसी के हल्के काम वाले सूट में मलबूस थी और मौसम की मुनासबत से अपने गिर्द गर्म शाल भी लपेट रखी थी। इनकी शादी की तैयारियां लुकमीर की स्टेप मदर सादिया शाह और बहन अब्रेश ने की थी और इसी मुनासबत से कई एक हैवी एम्ब्रॉयडर्ड सूट भी बरी में दिए थे। अगरचे शादी की तकरीब इंतहा सादा थी, लेकिन इस हकीकत से निकाह नहीं चुराई जा सकती थी कि वो दोनों अटूट बंधन में बंधे थे, जिससे वो नजरें चुराते फिर रहे थे। जी बेहतर। इसकी आवाज में नमी घुली थी। लुकमीर गुस्से भरी निगाह डालते हुआ अपने कमरे में जाके बंद हो गया था। वो रात गए जब वापस आई तो लोग रूम ने गोया इस बात का ऐलान किया था कि दाऊजान के जाते ही इसे भी अपनी हैसियत पे वापस आ जाना चाहिए। वो बिना दस्तक दिए ही अपने कमरे में आ गई थी। इतने दिन बाद तन्हाई और मुकम्मल बिस्तर का सुकून मिलते ही इसे सो जाना चाहिए था, लेकिन तमाम रात ही करवटें बदलते गुजरी थी। एक अजीब सी कमी महसूस हो रही थी। सुबह होते ही वो इसके कमरे में मौजूद था। वो जो फ्रेश होते हुए बाहर आई थी, इसे सामने देखते ही खफत ज़दा हुई थी कि इस वक्त इसका हुलिया ऐसा कतन नहीं था कि इसका सामना करती। लुकमीर की आंखें भी शब भर की अजियत की गमाज थी। सोई वो नहीं थी तो जागता वो भी रहा था। मैं तुम्हें ये बताने आया था कि कुछ दिनों के लिए मैं शहर शिफ्ट हो रहा हूँ। अगर दाऊजान या कोई भी इस बारे में पूछे तो इस बात को तुमने ही संभालना है। कैसे, ये मैं नहीं जानता, मगर मेरी जात पे एक भी सवाल ना उठे। वो जालिम शख्स जिसे इसके लिए साहिबान बनाया गया था कि वो हर पल इसके साथ रहेगा, वो तो पहली फुर्सत में ही इसे छोड़ के जा रहा था। अगर आप नाराज हैं तो सॉरी, मेरा वो मतलब नहीं था। एक तरफा बात सुन के आप कैसे फैसला ले सकते हैं? मैंने किस वजह से ये बोला था? बिल्ली चूहे के खेल से तंग आती जाने कैसे आज वो खुद में इसके सामने वजाहत देने का हौसला पा गई थी। मैंने कुछ कहा है मोहतरमा आपको? जाने क्यों वो भी अपनी नापसंदीदा शख्सियत से बहस करना चाहता था। आप जा रहे हैं तो मुझे लगा शायद नाराज। वो अपनी बात अधूरी छोड़ते हुए जाने लगी थी जब अचानक से लुकमीर ने इसे कलाई से थामते हुए अपनी तरफ किया था। हमारे दरमियान ऐसा कोई ताल्लुक नहीं है मोहतरमा जहां मैं आपसे नाराजगी जताता फिरूं। लेकिन इतना याद रखो कि मैं कोई चीज नहीं, जीता जागता वजूद हूँ। कम से कम मैं किसी तौर तुम दोनों का खिलौना नहीं बन सकता। इसने एक औरत की बेवफाई देखी थी तो मुजरिम फिर हर औरत नजर आ रही थी। अपनी बात मुकम्मल करते इसने एक झटके से इसे पीछे किया और बाहर निकल गया। वो खामोशी से इसे अपने कपड़े ले जाता हुआ देख रही थी। घर बिल्कुल खाली हो गया था। वो किसी जाबर किले में बंद भटकती हुई शहजादी की तरह इस महल में घूमती रहती थी। कभी कभी दाऊजान का फोन आ जाता तो इन्हें सब ठीक है कह के मुतमईन कर देती। सीन चेंज। इसे इंग्लैंड आए एक हफ्ता गुजर चुका था। वहां जिंदगी तो थी पर जिंदगी गुजारने का सलीका नहीं था। अनाबिया के तकरीबा दोस्त ब्रोकन फैमिली या फिर सिंगल पेरेंट्स की पैदावार थे। ऐसे में माँ बाप इसके लिए एक बोझ से कम साबित नहीं हो रहे थे।
وہ برکن فیلڈ میں اپنے دوست سے ملنے گیا تھا، جب 2 دن بعد ہی واپس آ گیا تھا۔ گھر میں کوئی بھی اس کی آمد سے آگاہ نہ تھا۔ لاؤنج میں ہوتا بحث مباحثہ اس کی سماعتوں پہ ناگوار گزرا تھا، پھر بھی وہ اسے سننے پہ مجبور تھا۔ ماں، آپ کیا چاہتی ہیں کہ میں آپ کے ان جنگلی رشتہ داروں کی وجہ سے خود کو کنجسٹڈ کر لوں؟ کہیں جاؤں آؤں نہ؟ خدا کو مانو یار، میں نہیں رہ سکتی ہوں ایسے، پلیز میرا پیکٹ مجھے واپس کریں۔ یہ اس کی جان عزیز انابیہ شاہ کی آواز تھی۔ وہ ساکت سانس لیے سن رہا تھا۔ بکواس بند کرو تم اپنی۔ اگر تمہارے بابا جان یا داؤ جان کو پتہ چلا تو جانتی ہو نا اس کا کیا انجام ہوگا؟ کیوں بڑھاپے میں ہمارے سر میں خاک ڈلوا رہی ہو؟ اگر ہمیں پتا ہوتا یہاں آ کے تم اتنا بگڑ جاؤ گی تو ہم آتے ہی نہ۔ انو، کیوں لکمیر کے سامنے ہماری عزت داؤ پہ لگا رہی ہو؟ مریم شاہ کی آواز انابیہ کی نسبت مدھم تھی۔ سو واٹ مما، ڈرگس لینے سے کیا ہوتا ہے؟ مجھے ایگزامز کا اسٹریس ہے، ریلیکس ہونا چاہتی ہوں میں تھوڑا سا۔ یہاں آ کے بھی تو آپ لوگ مینڈک کے کنویں میں ہی رہ رہے ہو۔ انابیہ شاہ کے کچھ پیکٹس جو وہ رومن اور جے سے لائی تھی مریم شاہ کے ہاتھے چڑھ گئے تھے، جس کے بعد وہ ماں کو کنونس کرتی نظر آ رہی تھی، جبکہ لکمیر کے لیے انکشاف ہی جان لیوا تھا کہ بات شراب تک ہی نہیں بلکہ اس سے آگے بھی بڑھ چکی تھی۔ وہ لب بھیچے بیٹھا تھا، سننا مجبوری بن رہا تھا، شاید مزید انکشاف ضروری تھے۔ ایگزامز کا اسٹریس پڑھنے سے کم ہوگا بیٹا، اور پھر لکمیر کو اگر پتہ چل گیا تو کیا سوچے گا وہ؟ ہم سب جانتے ہیں اس کی تم سے وابستہ خواہش، اور تم بھی تو۔ آئی ڈونٹ کیئر مما، میں نے کسی کی سوچوں کا ٹھیکہ نہیں لے رکھا ہے۔ آپ مجھے میرا پیکٹ واپس کریں، ڈینی میرا انتظار کر رہا ہے باہر۔ وہ حد درجہ بدتمیزی سے بولی تو مریم شاہ نے اسے ایک تھپڑ دے مارا تھا۔ وہ شوکڈ تھی اپنی ماں کا یہ روپ دیکھ کر۔ ہوش میں آ جاؤ انو، خدا کا واسطہ ہے تمہیں، کیوں ہمیں جیتے جی مارنا چاہتی ہو تم؟ آج ہی میں تمہارے بابا سے بات کر کے تمہیں لکمیر کے ساتھ واپس بھیجنے کا بندوبست کرتی ہوں۔ داؤ جان ویسے لکمیر کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں، ایک وہی ہے جو تمہاری باغی فطرت پہ قابو پا سکے گا۔ مریم شاہ کی بات اسے مزید سناٹوں میں لائی تھی۔ یہ آپ کی سوچ ہے مما کہ آپ مجھے بنا میری مرضی کے واپس بھیج سکیں گی۔ I am matured enough to take decisions about my life۔ انابیہ کا دو ٹک جواب جہاں مریم شاہ کو بے بس کر گیا تھا، وہیں لکمیر شاہ کے ضبط کی تنابیں ٹوٹی تھیں۔ وہ اس سے محبت کی دعوے دار لڑکی اتنی جلدی اس اجنبی ماحول میں ڈھل گئی تھی، وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ مریم شاہ نے اسے باہر نہیں جانے دیا تھا۔ وہ بغاوت پہ مائل تھی، پر اتنی نہیں کہ ماں کو روند کے آگے بڑھ جاتی۔ ڈنر پہ وہ سبھی اکٹھے تھے سوائے انابیہ کے۔ قیوم شاہ کے پوچھنے پہ مریم نے اس کی طبیعت خرابی کا کہتے ہوئے بات بنائی تھی۔ کھانے سے فارغ ہوتے ہی وہ اس کے کمرے میں آیا تھا، جو ڈینی سے روتے ہوئے بات کر رہی تھی۔ لکمیر کے آنے پر چوکی اور اس کے گلے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے روتی تھی۔ لکمیر کا دل ایک بار پھر ڈاماڈول ہوا تھا۔ واٹ ہیپنڈ؟ اس کے چہرے سے بال ہٹاتے ہوئے اپنے سامنے کرتے بولا تھا۔ مما نے مجھے تھپڑ مارا ہے لکمیر، وہ یہاں آ کے بہت بدل گئی ہیں۔ انہیں میری ہر بات ہی بری لگتی ہے، انہیں میری ہر بات پہ ہی اعتراض ہے لکمیر۔ تم بھی یہاں نہیں ہو، کیا میں دوست بھی نہیں بنا سکتی؟ اگر ان کے ساتھ موج مستی کر لوں تو اس پہ بھی ایشو بنا لیتی ہیں۔ وہ مڈل کلاس عورتوں کی طرح سے ریئیکٹ کرتی ہیں ہر بار۔ آئی ایم فیلنگ الون، وہ اس کے سینے میں سمائی تھی جب لکمیر کا سانس گھٹنے لگا تھا۔ پھپھو شاید تمہارا بھلا چاہتی ہوں انو۔ بنا اسے کچھ جتائے لکمیر نے کہا تو وہ اسے گھورنے لگی تھی۔ تم بھی انہی کی سائڈ لوگے آئی نو۔ ہمیشہ کی طرح اپنی اداؤں سے گھائل کرتی وہ رخ موڑ گئی تھی۔ جانے کیوں اس بار لکمیر کا دل جامد سناٹوں کی زد میں تھا۔ مجھے باہر جانا ہے، وہ ایسے ہی رخ موڑے بولی تو لکمیر کو اس کی معصومیت پہ پیار آیا تھا۔ دل تھا کہ سرکش انابیہ شاہ کی غفلتوں سے آگاہ ہوتے ہوئے بھی محبوب کو بنا معیار پر رکھے جانچے بنا ہی پیار کرنے پر مائل تھا۔ اس نے سر اسبات میں ہلاتے خود ہی مریم شاہ سے اجازت لی تھی اور اس کے ساتھ پیدل چلتے وکٹوریہ اسٹریٹ کا رخ کیا تھا۔ تھینک یو سو مچ لکمیر، تم مجھے باہر لے کے آئے ہو۔ یو نو، گھر مجھے کسی قید سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سے آئس کریم پکڑتے ہوئے وہ ایکسائٹمنٹ سے بھرپور آواز میں بولی تھی۔ گھر تو لڑکیوں کے لیے محفوظ آشیانہ ہوتا ہے۔ تم نے دیکھا ہے کبھی آزاد فضاؤں میں اڑتے ہوئے پنچھی گرم سرد ہواؤں میں کسی محفوظ ٹھکانے کی تلاش کر رہے ہوتے ہیں تاکہ موسم کی شدت سے خود کو محفوظ رکھ سکے۔ جینز پاکٹ میں ہاتھ ڈالے وہ ناک کی سیدھ میں چل رہا تھا۔ یہ دقیانوسی باتیں ہوتی ہیں، اب تو پرندے بھی ہر حالت میں خود کو ڈھال لیتے ہیں۔ تم آئس کریم نہیں لے رہے ہو؟ بنا اس کی بات کی گہرائی کو ماپتے ہوئے اس نے لکمیر کے خالی ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔
میں موسموں کے ساتھ ڈھلنے والا بندہ سردیوں میں آئس کریم نہیں کھا سکتا۔ لکمیر کی بات پہ انابیہ نے رک کے اسے دیکھا تھا۔ طنز کر رہے ہو؟ نہیں، حقیقت بتا رہا ہوں، ہر بات کو نیگیٹو نہ لیا کرو۔ پاکٹ سے ہاتھ نکالتے اس نے محبت سے گرم ہاتھ اس کے گلابی رخسار پر رکھتے اس ٹھنڈک کو اپنے اندر اتارا تھا۔ تم یہاں کب تک ہو؟ آئس کریم ختم کرتے اس نے اپنا ایک ہاتھ لکمیر کی پاکٹ میں گھسایا تھا۔ انداز سرسری تھا پر لکمیر کے لبوں سے مسکراہٹ سمٹی تھی۔ وہی تو تھا اس کی آزادی کی راہ میں حائل۔ کیا تم میرے جانے کے انتظار میں ہو؟ وہ ایک دم رکتے ہوئے بولا تو وہ گڑبڑائی تھی۔ جانے کیوں؟ وہم ستا رہا تھا کہ وہ اس کے اندر کے راز جان گیا ہے۔ زور شور سے نفی میں سر ہلایا تو لکمیر نے ایک مسکراتی ہوئی نگاہ اس پر ڈالی اور اپنی پاکٹ میں دبا ہوا اس کا ہاتھ باہر نکالتے ہوئے اپنے ہاتھ میں لیا تھا۔ کل شام کی فلائٹ ہے۔ کھولے سے اس کا ہاتھ دباتے ہوئے لکمیر شاہ نے اسے اچھا خاصا شوق کیا تھا۔ اتنی جلدی؟ وہ اس کے کوٹ کے گرد اپنے بازو کا حصار باندھتے ہوئے بولی تھی۔ اسٹریٹ اس وقت ویران پڑی تھی اور نائٹ بلب کی روشنی میں لکمیر نے اس کے چہرے پر سچائی کو تلاشنا چاہا تھا، جہاں معصوم چہرے پہ سجی ہوئی منافقت اپنی چھاپ دکھا رہی تھی۔ لکمیر نے دونوں ہاتھ اس کے کاندھے پہ دھرے تھے، اس کی سرد پیشانی سے اپنی پیشانی ٹکرائی تھی۔ تم بھی ساتھ چلو نا میرے۔ گمبھیر آواز اور ماحول میں چھایا ہوا سناٹا عجیب پر اسراریت پیدا کر رہا تھا۔ وہ سب جان کے بھی امید چاہتا تھا۔ ہاں، میرا بھی بہت دل کر رہا ہے میرو اور داؤ جان سے ملنے کو، لیکن ایگزامز کے بعد پکا میں آؤں گی وہاں اور بہت سارا گھومے پھریں گے۔ ہو سکتا ہے تب تک تمہاری خواہش بھی پوری کرنے کا سوچ لوں۔ اپنا چہرہ اس کے سامنے کیے بولی تو لکمیر نے مسکراتے ہوئے فاصلہ بنایا تھا۔ ہاں، انتظار کروں گا میں، جلدی آنا۔ بدلتے موسموں کی خبر نہیں ہوتی ہے اکثر، پتہ نہیں یہاں کی عادت کے بعد تمہیں پاکستان کا موسم راس آئے نہ آئے۔ وہ مبہم انداز میں کہتا اس کا ہاتھ تھامے گھر کی طرف بڑھتے ہوئے بولا تھا۔ انابیہ کے ہاتھ پہ اس کی گرفت ڈھیلی تھی۔ وہ اپنے روم کی طرف بڑھنے لگا تھا جب انابیہ کے اصرار پہ اس کے روم میں آیا تھا۔ یہ کچھ ڈریسز ہیں میری رفسی، تو میرو کو دے دینا، اسی ضرورت ہوگی، اور اسے کہاں آئیڈیا ہے شاپنگ کا، ہمیشہ تو میری اترن ہی پہنی ہے اس نے۔ الماری سے کافی کپڑے تلاشتے ہوئے وہ ایک بیگ پیک کرنے لگی تھی۔ وہ سب اس کے سادہ ڈریسز تھے جو پاکستان سے لائی تھی اور پہننے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی تھی، کیونکہ جیسا دیس ویسا ہی بھیس جو اپنایا ہوا تھا۔ لکمیر نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے چیزیں جمع کرنے سے اسے روکا تھا۔ تم جانتی ہو نا اگر وہ تمہاری اترن پہنے گی تو مجھے تکلیف ہوگی، پھر یہ سب دینے کی کیا ضرورت ہے؟ انو، کسی نیڈی پرسن کو دے دینا، ویسے بھی میں نے اسے کافی کچھ دلا دیا تھا، اور اسے کچھ ضرورت ہوگی تو میں ابرش سے کہہ دوں گا۔ لکمیر کا انداز انتہائی سادہ تھا۔ انابیہ نے کچھ سوچتے ہوئے اس کی بات مان لی۔ کمرے میں گہرا سکوت چھایا تھا تو خاموشی ایک بار پھر سے ان کے درمیان آ رکی تھی۔ آئی نیڈ یور ہگ۔ لکمیر کی بات پہ اس نے فوراً سے عمل کیا تھا۔ لکمیر جانے کیوں اتنا ٹچی اور خاموش ہو رہا تھا۔ کتنی دیر اسے خود سے لگائے رکھنے کے بعد اس کے ماتھے پہ آخری بوسہ دیتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ لکمیر، کیا تم پریشان ہو؟ وہ مضطرب سی اٹھتی ہوئی اس کا دامن تھام گئی تھی۔ کچھ غلط ہونے لگا تھا، کوئی بہت پیارا ہمیشہ کے لیے بچھڑنے کا وہم ستا رہا تھا۔ نہیں تو، بالکل نہیں، شاید بچھڑنے کی وجہ سے ایسی اداسی غالب آ رہی ہے، جانے وہ اسے بہلا رہا تھا یا خود کو۔ انابیہ نے اس کی بات سمجھتے ہوئے ہلکے اذبات میں سر ہلایا تو وہ کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ اگلے دن وہ مریم شاہ اور قیوم شاہ کے کئی بار روکنے پر بھی نہیں رکا تھا، اور جسے روکنا چاہیے تھا وہ بے چینی کا شکار نظر آ رہی تھی۔ جتنے والہانہ انداز میں وہ پاکستان سے گیا تھا، واپسی پہ اتنا ہی بجھا بجھا اور اداس سا تھا۔ داؤ جان کا کیس کافی کریٹیکل ہو چکا تھا اور ڈاکٹرز نے ہارٹ سرجری کا کہا تھا۔ ایسے میں وہ میرب کو لے کے بہت سے خدشات کا شکار تھے۔ کئی بار اس کی ماں بھی میرب سے ملنے آ چکی تھی۔ داؤ جان کو اپنی سابقہ بہو کا میرب سے ملنا اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن اس چیز کا برملا اظہار کرتے ہوئے وہ اسے دکھی نہیں کر سکتے تھے۔ تبھی بہت کچھ سوچتے ہوئے انہوں نے لکمیر کے سامنے اپنے علاج کی شرط رکھی تو وہ انہیں دیکھ کے رہ گیا تھا۔ داؤ جان، میں نے اسے کبھی اس نگاہ سے دیکھا نہیں ہے، اور میں ابھی خود کو اس چیز کے لیے مینٹلی طور پہ بالکل بھی فٹ نہیں دیکھتا ہوں۔ لکمیر نے جواز پیش کرنا تھا سو کر دیا۔ اگر انابیہ کا نام لیتا اور وہ انکار کر دیتی تو رہا سہا بھرم بھی ٹوٹ جاتا۔ اس انا پرست کو محبت کی ناقدری منظور نہ تھی۔ وہ انابیہ کے لوٹ آنے کا انتظار کرنا چاہتا تھا، جھوٹے بھرم کے سہارے جینا چاہتا تھا۔ لو، اس میں کیا ہو گیا ہے؟ تمہاری نانو ماں کو ہم نے گود میں کھلایا تھا،
कजिन जो थी, और फिर एक दिन उन्होंने हमारे बच्चों को गोद में खिलाया है। इसमें भला क्या सोचना? हमारी ख्वाहिश समझ लो या जबरदस्ती, ये शादी तो होगी ही होगी। हाँ, तुम्हारी अगर कोई और पसंद या ख्वाहिश है तो बताओ। दाऊजान का अंदाज ऐसा था कि अनाबिया शाह के रवैयों से दिल बर्दाश्ता लुकमे शाह इनके सामने हार गया था और अपनी ना सही इनकी खुशी के आगे सर झुका गया था। पर मीरब शाह के नकोश में अनाबिया शाह की ममाशलत इसके सोए दर्द जगा देती और न चाहते हुए भी वो इससे ऐसा रवैया इख्तियार कर जाता। अनाबिया शाह की मोहब्बत और मीरब शाह से बंधा हुआ बंधन इसे अपने किले से बाहर आने पर मजबूर कर देते थे। पहरो जिसे अपने पहलू में सोचा था, वहां मीरब शाह को कबूल करना इतना आसान नहीं था और फिलहाल इसके पास हर चीज का इलाज सिर्फ और सिर्फ फरार था, हकीकतों से फरार। सो दिस इज द एंड ऑफ दिस एपिसोड। आपको वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ मेरे इंस्टा पेज को भी फॉलो करना होगा और जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। खुदा हाफिज।